دا ویډیو زما د هغه کسانو لپاره ده چې کوم د پیښور نه بهر دي یا اوورسیز دي یا اسلام آباد کې دي. ویډیو چې پېښور کې دي ټایم کې زه موجود یم او دا د دې سیکټر بی دی. دا تاسو ته ښکاریږي د دې چې کوم پارک دی. ٹھیک شو جی, دا مخامخ ته دی مارکیټ دی, مارکیټ سره جدي خپل یو جماعت دی او چار چاپیره به تاسو آبادی هم ګوري په دې ویډیو کې. نو د فیسبوک چې کوم زمنګ پاڼه ده د لمر مارکیټینګ په هغه کې نور هم بلا ډېر شي ویډیوز چې دې موږ اپلوډ کړی دي. ٹھیک دی, او که یو کس په پښتو باندې نه پوهېږي نو خیر دی, هغه صرف کانټیکټ کې موږ سره, موږ به چې دی هغه په اردو کې پوه کړو. جن حضرات کو پښتو سمجھ میں نہیں آتی اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ ڈی ایچ اے پشاور میں سرمایہ کاری کریں تو انشاءاللہ ان کو پوری ڈیٹیل جو ہے وہ میں فراہم کروں گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈی ایچ اے پشاور سیکٹر بی, اور یہ دوسری سائڈ پہ یہ ہمارے ساتھ سیکٹر اے ہے. یہ اس ٹائم ابھی ہم دیکھ سکتے ہیں آپ کے ہم سیکٹر بی میں موجود ہیں. تو یہ ایک چھوٹا سا کلپ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑا بہت اس کا اندازہ ہو جائے ڈی ایچ اے پشاور کا. تو اس لیے میں کچھ باتیں اردو میں کروں گا اور کچھ جو ہے وہ میں پشتو میں کروں گا تاکہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو سمجھ آ جائے, کیونکہ کچھ لوگوں کو اردو سمجھ میں نہیں آتی اور کچھ کو پشتو. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈی ایچ اے پشاور صفائی ستھرائی کے لحاظ سے, سیکیورٹی کے لحاظ سے اور ایک خوبصورت ماحول بنا ہوا ہے. حالانکہ ڈی ایچ اے پشاور ابھی بنا ہے, پر آپ دیکھیں یہاں پہ اس سائڈ پہ ہمارے سیکٹر بی ہے. ابھی ہم سیکٹر بی سے نکلے تھے اور یہ جو سائڈ آپ کو نظر آ رہے ہیں میرے رائٹ سائڈ پہ, یہ سیکٹر اے ہے پورا کا پورا. اور یہ سامنے بھی جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہمارے ساتھ اس کا مین بولی ورڈ ہے, پاکستان چوک ڈی ایچ اے پشاور کا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ, تو ڈی ایچ اے پشاور میں خواہش مند حضرات رابطہ کریں, یا جن لوگوں کے یہاں پہ پلاٹ سے وہ بھی ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں خرید و فروخت کے لیے. اس کا بالکل مین بولی ورڈ ہے. اس طرف جو ہے سیکٹر سی اور سیکٹر پریزم, سیکٹر جی اس کو راستہ گیا ہوا ہے اور یہ سیکٹر اے کا راستہ ہے. یہ اس کا مین بولی ورڈ ہے. اور ابھی ہم باہر کی طرف نکل رہے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی. لمبی ویڈیو پھر ہمارے لوگ پسند نہیں کرتے, تو یہ تھوڑا بہت معلومات جو تھا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا. مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.